बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूँ सईद चौधरी। आज पूरा दिन एक खबर का चर्चा रहा और वो खबर थी जंग अखबार में छपी इंसार वासी साहब की खबर, जिसमें वो कहते हैं कि जी सज़ाओं की माफ़ी नहीं चाहिए, इमरान खान का सदर को पैगाम। और ये तर्जमान जो रऊफ़ हसन पीटीआई के, उनके हवाले से ये खबर थी। क्या सदर मुमलिकत को ये इख्तियार हासिल है कि वो किसी की सज़ा माफ़ कर सकते हैं? अगर माफ़ कर सकते हैं तो कैसे माफ़ कर सकते हैं? किन मुकदमात में सज़ा माफ़ की जा सकती है? माफ़ी के कौन से कवानीन हैं? इस पर हम बात करेंगे। ये बढ़त थी इमरान खान की तरफ से, या वाक़ईतन सदर उन्हें माफ़ करना चाहते हैं अपने इख्तियार के तहत? वो इख्तियार किन पाबंदियों के ताबे है? इस पर बात करेंगे। और फिर दूसरी बात, कल मैंने जो वीलॉग किया था कि जनाब, कल बल्कि एक दिन पहले, कल तो मैंने किया ही नहीं, यानी पिछले वीलॉग में मैंने ज़िक्र किया था कि सदर साहब मुसलसल जो हैं वो आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, आइन शिकनी कर रहे हैं। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज खबरदार भी कर दिया है कि सदर के खिलाफ 2 मुकदमात होंगे। इसकी तफसीलात भी हम आपके सामने रखेंगे, लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे पीटीआई। पीटीआई वाले जो हैं इमरान खान साहब, उन्होंने फिर जेल से एक पैगाम भेज दिया है अपने कारकुनों को, अपने पार्टी लीडरों को, कि जनाब ये जो धांधली हुई है, मुबैना धांधली इलेक्शन में, तो 2 मार्च यानी हफ्ते वाले दिन सैटरडे को मुल्क गिर एहतजाज किया जाए। इमरान खान साहब को समझ नहीं आ रही, पहले भी इन्होंने एक पैगाम दिया था और कुछ जगहों पे एहतजाजी मुजाहरे हुए भी थे उस दिन, लेकिन जिस अंदाज में एहतजाजी मुजाहरे होने चाहिए भरपूर अंदाज में, वो नहीं कर सके थे। और इनके जो शेर अफजल मरवत साहब हैं, लीडर रहनुमा बने हुए हैं पीटीआई के, खुद साख्ता रहनुमा, वो इसलिए कि बाकी उनको कोई तस्लीम नहीं कर रहा, बल्कि कुछ लोग तो उनके हवाले से शुबहात का इजहार भी कर रहे हैं कि ये बंदा प्लांटेड है। बहरहाल वो काम कर रहे हैं, और अगर इमरान खान को पसंद है तो ठीक है। तो उन्होंने ये भी कहा था, गौहर अली खान के खिलाफ जब बात की थी उन्होंने, कि जनाब जो मुजाहरे वगैरह हैं करने के लिए कहा गया था, उसका भरपूर बंदोबस्त नहीं कर सके थे वो। अब जो 2 मार्च को दोबारा इन्होंने कॉल दी है एहतजाज की, तो ये अपने जो कारकुन है ना, उनकी मुश्किलात में इजाफा कर रहे हैं। ये मैं सच्ची बात आपको बता रहा हूँ। ये जो इस तरह की काले चाले दे रहे हैं एहतजाज की, इनका ख्याल है कि जनाब पूरा मुल्क बाहर आ जाएगा। पहले भी इनका ख्याल था, जब ये लॉन्ग मार्च में निकले थे जनरल आसिम मुनीर का तकर्रर रखवाने के लिए, उस वक्त भी लोग इनके साथ नहीं निकले थे। लेकिन अब फिर ये तवक्को लगा के बैठे हुए हैं कि शायद एक तूफान आ जाएगा, सुनामी जिसको ये कहते हैं, कि अवाम का समुंदर होगा, तूफान होगा, और पता नहीं वो हुकूमत को जब मफलूज कर देंगे। वो मुश्किलात में इजाफा इसलिए हो रहा है कि मैंने पहले भी एक विलाग में कहा था कि जनाब, नई हुकूमत बनने के बाद 29 फरवरी के बाद जो 9 मई वाले मुल्ज़िम हैं, उनके खिलाफ, जो उनके लिए उनकी मुश्किलात में इजाफा होने वाला है। एक तो ट्रायल उनका तेज़ हो जाएगा। फौजी अदालतों से जो जितने भी वहाँ 103-4 के करीब मुल्ज़िम हैं, उन तमाम का ट्रायल जो है वो मुकम्मल हो चुका हुआ है। वो तो सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म इम्तनाई जारी किया हुआ है कि अनाउंस नहीं करना, कार्रवाई मुकम्मल कर सकते हैं आप, लेकिन फैसला नहीं सुना सकते। और मेरी इत्तला के मुताबिक वहाँ लोगों को जो सज़ाएँ हैं, जो रिकमेंड हुई हैं, वो 10 साल तक, 14 साल तक भी कुछ लोगों को जो हैं वो सज़ाएँ हैं। लेकिन बहरहाल किसी को सज़ाए मौत जो दी जा सकती है, वो उसमें उन्हें सज़ाए मौत नहीं दी गई उन मुल्ज़िमों को। तो ये कुछ इनके भगोड़े हैं 9 मई के मुकदमात में। एक तो बड़े-बड़े लीडर हैं ना, मियां असलम जैसे लोग जो हैं, मुराद सईद जैसे लोग हैं, वो भगोड़े हैं। आज़म सवाती हो गए। कुछ इनके कारकुन जो जज़्बाती किस्म के कारकुन, वो इनके झांसे में आके, बहकावे में आके, वो भी जलाओ-घराओ में शरीक हो गए थे। उनमें भी से कई एक अभी तक मफ़रूर हैं। अब मेरी इत्तला के मुताबिक ये पक्की इत्तला है कि थानों में ये लिस्टें पहुँच गई हुई हैं और उन्हें ये हदायत की गई है, पुलिस वालों को जो मुतल्लका काम है, उनकी ज़िम्मेदारियाँ लगा दी गई हैं कि जो मफ़रूर हैं, वो 1-2 दिन में, 24 घंटे में, 48 घंटे में गिरफ़्तार कर लिए जाएँ। ये इंसानी एक नफ्सियात है कि अगर आपके गली मोहल्ले में कोई पुलिस जो है रात को सीढ़ियाँ लगा के किसी घर में दाखिल होती है और मुलज़िम को गिरफ़्तार करती है, फिर शोर-शराबा होता है, फिर उसको जिस अंदाज़ में गिरफ़्तार करके ले जाया जाता है, वो सारी चीज़ें लोग देखते हैं। तो फिर एक तरह से एक रियासत का खौफ़ भी लोगों के दिलों में बैठ जाता है कि जनाब, अगर ऐसी हरकतें करेंगे हम, तो फिर हमारे साथ भी
یہ جو ہو سکتا ہے جس بندے کے ساتھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اگر پی ٹی آئی کے عام کارکن بھی گرفتار کر لیے گئے جو امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ شاید ہم بچ گئے ہیں, ہمارے خلاف شاید کوئی کارروائی نہیں ہوگی, اور شاید بہت سارے ایسے ہیں جن کو پتہ بھی نہ ہو کہ وہ نامزد ملزم ہیں یا تفتیش میں ملزم پائے گئے ہیں, یا ضمنی بیانات جو ہوتے ہیں جو تتمے ہوتے ہیں ان میں وہ ملزم قرار پائے ہیں, انہیں پتہ بھی نہ ہو, تو خان صاحب کی ایسی حرکتوں سے وہ بھی گرفت میں آ جانے ہیں. کیونکہ ظاہر ہے جن لوگوں نے احتجاج کرنا ہے وہ اسی سطح کے لوگ رہ گئے ہیں نا, بڑی قیادت تو سامنے آنی نہیں ان کی. جو الیکٹڈ ہیں ایم پی ایز ایم این ایز وہ چھپے ہوئے ہیں, وہ سامنے نہیں آ رہے. حالانکہ پشاور ہائی کورٹ سے ان کی عبوری ضمانتیں, رازداری ضمانتیں ہو چکی ہوئی ہیں, اس کے باوجود وہ سیاسی سرگرمیاں شروع نہیں کر رہے, منظر عام پہ نہیں آ رہے, ابھی تک چھپے ہوئے ہیں. اور جو دوسرے لوگ ہیں جو اس امید پہ بیٹھے ہوئے کہ شاید ہمارا نام نہیں ہے لیکن ان کا نام ہے, یہ ابھی تک گرفتاریوں سے بچے ہوئے ہیں, پھر انہی لوگوں نے سامنے آنا نا. اگر عمران خان صاحب جو ہیں یہ احتجاج کروانا چاہتے ہیں, افراتفری پھیلانا چاہتے ہیں, اور حکومت جو ہے وہ ماحول کو پرامن رکھنا چاہتی ہے, تو پھر ان ارکان کی جو گرفتاریاں ہیں ان میں تیزی تو آنی ہے. ان کے لیے مصیبتیں کھڑی کر رہے ہیں عمران خان صاحب. اور دوسری طرف صدر مملکت صاحب جو ہیں وہ اجلاس, قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے تیار نہیں ہیں. اس پچھلے ولاگ میں نے تفصیل کے ساتھ بات کی تھی کہ جناب 21ویں دن یعنی جنرل الیکشن کے بعد 21ویں دن جو متعلقہ اسمبلی ہے, اب قومی اسمبلی کی جہاں بات ہو رہی ہے, تو اس کا اجلاس ہونا ضروری ہے. یعنی 29 فروری کو ہر حال میں اجلاس ہونا ہے. اور دوبارہ پھر اتمام حجت کے لیے وفاقی حکومت نے سمری بھیج دی ہے. انہوں نے کہا جناب صدر صاحب آپ جو فرما رہے ہیں کہ ادھورا ہے, ابھی مخصوص نشستیں رہتی ہیں وغیرہ وغیرہ, تو آپ وہ کوئی قدغن نہیں ہے. اجلاس جو ہے وہ قانونی آئینی تقاضا ہے کہ 21ویں دن ہو, تو جناب آپ بلا لیں 29 کو. لیکن وہ پتہ یہ چلا ہے کہ صدر صاحب ابھی تک تو انہوں نے کچھ نہیں کیا, تو پھر اگر وہ نہیں بلائیں گے تو اسپیکر آ جائے گا. اچھا, ایک طرف تو صدر صاحب یہ کر رہے ہیں اور پی ٹی اے والے کہہ رہے ہیں جناب صدر صاحب کا موقف جو ہے وہ درست ہے, ان کا یہ اختیار ہے, اور دوسری طرف یہ اجلاس بلایا جانا غیر آئینی ہوگا, یہ کہہ رہے ہیں. علی ظفر صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں, اور جو ان کے شیر افضل مروت ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں. بلکہ یہ کہ حامد خان صاحب انہوں نے بھی کہا ہے کہ جناب وہ جو 90 دن کے اندر اگر الیکشن نہیں ہوا تھا, اگر یہ اسمبلی کا اجلاس آگے چلے جائے گا تو کیا ہو جائے گا, اس طرح کی باتیں چاہتے وہ کر رہے ہیں. ایک طرف تو یہ کہہ رہے ہیں, اور دوسری طرف یہ اعلان کر دیا پی ٹی آئی نے کہ جناب ہم حلف برداری کی تقریب میں شامل ہوں گے. یعنی 29 حلف برداری کی جو اجلاس ہوگا حلف برداری کے لیے جو 29 فروری کو ہوگا, اس میں ہم شامل ہوں گے اور اسمبلی کے اندر احتجاج کریں گے اور ظاہر ہے پھر حلف بھی اٹھائیں گے. یہ کیا دوہرا میں آ رہا ہے ان کا. یا تو پھر آپ آئے نا جناب صدر نے بلانا تھا اجلاس تو صدر نے نہیں بلایا. اب اس میں جو کنفیوژن پیدا کر رہے ہیں یہ لا رہے ہیں جناب آئین کے آرٹیکل 54 کو, جس میں یہ لکھا ہوا کہ صدر جو ہے وہ اسمبلی کا اجلاس بلائے گا. اس میں 2 بندے ہیں جو اجلاس بلاتے ہیں 54 میں. ایک یہ کہ قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے, جو پارلیمنٹ کا جو اجلاس ہے, مشترکہ اجلاس جو ہے وہ صدر بلائے گا, لیکن وہ اس کا ثوابدیدی اختیار نہیں ہے. آن دی ایڈوائس آف کیبنٹ, حکومت کے کہنے پہ وہ بلائے گا. اور دوسرا وہ اختیار ہے جو 54 ہے, اس کا سب آرٹیکل 3, وہ یہ کہتے ہیں اسپیکر اگر ارکان اسمبلی ریکوزیشن دیتے ہیں 1/4 کچھ تعداد ہے اس کے مطابق, تو پھر وہ اس کے مطابق جو ہے وہ اسپیکر جو ہے وہ اجلاس بلائے گا, اور اسپیکر ہی اس کو برخاست کرے گا اجلاس کو. یہ 54(3) یہ کہتا ہے. 91 میں تو اس 91 اس حوالے سے خاموش ہے کہ اجلاس کس نے بنانا ہے. اس میں تو سیدھا لکھا ہوا ہے 91 سب آرٹیکل 2 میں کہ جناب 21ویں دن جنرل الیکشن کے بعد, پولنگ کے بعد, جس دن پولنگ مکمل ہوگی اس دن کے بعد 21ویں دن اجلاس ہوگا قومی اسمبلی کا. یہ خود کار طریقے سے اجلاس کا کہہ لیں کہ آپ اجلاس بلانے کا ایک نوٹیفیکیشن ہے. دوسرے لفظوں میں آئین کے آرٹیکل 91 سب آرٹیکل 2 کے تحت جو تاریخ دے دی گئی ہے نا کہ 21ویں دن اجلاس ہوگا, تو اس کا مطلب ہے کہ آئین نے اجلاس طلب کر لیا ہوا ہے. اب اس اجلاس کو کنٹینیو کرنے کے لیے, اس کی کاروائی چلانے کے لیے اسپیکر نے اقدامات کرنے ہیں.
اس میں صدر کا وہ رول ہے نہیں جو یہ بنا رہے ہیں. اگر یہ اجلاس بلایا جانا جو ہے غیر آئینی ہے تو پھر یہ اس میں شامل کیوں ہو رہے ہیں؟ ایک غیر آئینی اقدام کا حصہ کیوں بن رہے ہیں یہ پی ٹی اے والے؟ کیوں بھاگے بھاگے جا رہے ہیں؟ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تو یہ کہا ہے کہ 2 مقدمات ان پہ ہونے. ایک تو وہی جو کل بھی میں نے ان دونوں کا میں نے ذکر کیا تھا کہ ایک اجلاس نہیں بلا رہے، آئین شکنی کر رہے ہیں، اور دوسرا جو اسمبلی تحلیل کر دی تھی انہوں نے عمران خان کے ڈیوائس پہ، قاسم سوری نے فوری طور پہ وہ تحریک جو ہے تحریک عدم اعتماد ختم کی سائفر کی بنیاد پہ، جناب یہ غیر ملکی ایجنڈا ہے. اور پھر وزیر اعظم نے 10 منٹ میں جناب سمری جو ہے وہ بھیج دی. صدر صاحب نے 5 منٹ کے اندر سمری منظور بھی کر لی. اسمبلی تحلیل ہوگی، پھر وہ سپریم کورٹ کو خود نوٹس لینا پڑا تھا. اور میں نے یہ بتایا تھا کہ جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے اس میں ایک اضافی نوٹ بھی موجود ہے جس میں یہ کہا گیا کہ جناب صدر، ڈپٹی اسپیکر، اسپیکر، وزیر اعظم، یہ سارے جو ہیں یہ آئین کے آرٹیکل 5 کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے ہیں. 5 وہ میں نے بتا بھی دیا تھا آپ کو کہ وہ جو یہ کہتا ہے، تقاضا کرتا ہے کہ بنیادی فرض ہے ہر شخص کا کہ ملک کے ساتھ وفادار رہے اور قانون اور آئین کی اطاعت کرے، پابندی کرے، تابع رہے. اور ججمنٹ نے بھی یہی لکھا ہوتا کہ جو پھر آرٹیکل 5 سے جو سفر شروع ہوتا ہے وہ راستہ جو ہے وہ آرٹیکل 6 سنگین غداری والا جو معاملہ ہے اس طرف جاتا ہے. اب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تو خبردار کر دیا ہے. اور صدر صاحب کے حوالے سے جو خبریں ہیں اسلام آباد میں گردش کر رہی ہیں کہ صدر صاحب گھبرائے بھی ہوئے ہیں، ہاتھ پاؤں بھی پھولے ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں وہ جناب گارڈ آف آنر دے کے مجھے رخصت کیا جائے گا یا دھکے دے کے نکالا جائے گا، اور نکالنے کے بعد میرے ساتھ کیا ہوگا. اور پھر نئے صدر کا الیکشن جو ہے وہ بھی 1 کو الیکشن کمیشن کا شیڈول جاری کر دیں گے، کیونکہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن ہونے کے بعد اور جو الیکٹورل کالج مکمل ہونے کے بعد، قومی اسمبلی بننے کے بعد 30 دن کے اندر اندر الیکشن ہونا جو ہے وہ ضروری ہے. وہ کہتے ہیں جناب 1 کو شیڈول کریں گے، جاری کریں گے، اور 2 مارچ کو دوپہر 12 بجے تک جو ہیں وہ صدارتی امیدوار جو ہیں وہ اپنے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ پریزائڈنگ افسروں کے پاس جمع کروائیں گے. پھر اس کے بعد صدر کا جو ہے وہ نئے صدر کا الیکشن ہوگا، اور ظاہر ہے وہ آصف علی زرداری صاحب ہوں گے. اب آتے ہیں اس خبر کی طرف کہ جناب سزاؤں کی معافی نہیں چاہیے. عمران خان کا صدر علوی کو پیغام، اور آئین کے آرٹیکل 45 کے تحت صدر کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ کسی بھی عدالت، کسی بھی ٹریبیونل یا کسی بھی اتھارٹی کی طرف سے دی گئی سزا جو ہے اس کو ختم کر سکتے ہیں، معطل کر سکتے ہیں، اس میں رعایت کر سکتے ہیں. اس بنیاد پہ وہ کہتے ہیں جناب صدر صاحب جو ہیں وہ، یہ کھوسا صاحب ہیں، یہ گئے تھے نا صدر کے پاس اور انہوں نے یہ کہا تھا الیکشن کے بعد کہ جناب ایسا ہو سکتا ہے کہ جناب صدر صاحب جو ہیں وہ سزائیں معاف کر دیں. لیکن دیکھنے والی بات یہ ہے کہ کیا یہ صدر کا ثوابدیدی اختیار ہے؟ کلی اختیار صدر کا ہے؟ ایسا نہیں ہے. آئین کا آرٹیکل جو 48 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ صدر نے جو بھی کام کرنا ہے وہ کابینہ اور وزیر اعظم کی ایڈوائس پہ کرنا ہے. وہ اپنے طور پہ ان کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے، ایک بات. اور دوسری بات کہ بہت ساری ججمنٹس جو ہیں وہ موجود ہیں عدالتی کہ جو انڈر ٹرائل ہوتا ہے ملزم، اس کے لیے یہ حق جو ہے، یہ اختیار جو ہے یہ استعمال نہیں کیا جا سکتا. اور جو اپیل جس قانون میں اپیل کا رائٹ دیا گیا ہوتا ہے نا، تو اپیل جو ہے وہ ٹرائل کی کنٹینیوٹی سمجھی جاتی ہے. اور پھر ایک بات، پھر یہ بات کہ جو قانون ہے اس میں کچھ پابندیاں ہیں کہ کون سے معاملات ہیں ایسے جن میں صدر جو ہے وہ سزا میں رعایت بھی نہیں کر سکتا، ریمیشن بھی نہیں دے سکتا، ختم بھی نہیں کر سکتا، معاف بھی نہیں کر سکتا. وہ ایک تو حدود لاز ہیں، ان کے تحت جو سزائیں ہوتی ہیں. پھر ڈکیٹی اور دہشت گردی کے مقدمات اور قتل کے مقدمات، سنگین نوعیت کے جو مقدمات ہیں ان میں یہ پابندی لگ چکی ہوئی ہے کہ صدر صاحب جو ہیں، یہ جو آپ دیکھتے ہیں نا کہ عید اور یوم پاکستان پہ اور 14 اگست کو جو سزائیں معاف ہوتی کم ہوتی ہیں، چھوٹ ملتی ہے سزاؤں میں، تو ان میں یہ لوگ جو ہیں یہ شامل نہیں ہوتے جن کا ذکر میں نے کیا. اور اس میں پھر ایک اور جرم ہے کہ جو اینٹی اسٹیٹ سرگرمیوں کے تحت، جرم کے تحت جس کو سزا دی گئی ہو. تو سائفر والا جو کیس ہے اس میں تو صدر کا اگر مان بھی لیں فرض محال کے صدر کا جناب ثوابدیدی اختیار ہے، سائفر والے کیس میں صدر یہ معافی دے ہی نہیں سکتے. اگر صدر صاحب کے پاس اختیار ہوتا نا کہ وہ خود ہی بغیر ایڈوائس کے، کابینہ کے ایڈوائس کے بغیر، سمری آئے بغیر کسی کی سزا معاف کر سکتے تو اب تک کر چکے ہوتے وہ.
और अगर ये इख्तियार सदर का स्वाबदीदी इख्तियार होता कि सदर की मर्जी पे मुनहसर होता, तो फिर जनाब जब इनको सजा हुई थी, नवाज शरीफ को, मरीम नवाज को और कैप्टन सफदर को, तो उस वक्त उनके सदर नहीं बैठे हुए थे, ममनून हुसैन साहब। ये इन लोगों के तो मुंह से कभी नहीं सुना था कि जनाब सदर जो सजाएं, अफवाह भी नहीं निकली थी। अब ये उनको हीरो बना रहे हैं कि जनाब वो कहता है कि मैंने नहीं लिया। ओ भाई मेरे, वो उसके पास इख्तियार ही नहीं, तुम्हें सजा, तुम्हारी सजाएं माफ कौन कर रहा है? अब तो एक और केस आ गया हुआ है, वो 190 मिलियन पाउंड वाला, 19 करोड़ पाउंड वाला, और अलकादर ट्रस्ट, उसमें फर्दर जुर्म लग गई है मियाँ बीवी के ऊपर। और दूसरी बात यह है कि ये अगर इख्तियार है तो करें इस्तेमाल। वो माजी में बताते थे सदर जो है इख्तियार सजाएं माफ करते रहे। ये जो फरूक बंदयाल था, शबनम डकैती केस वाले, इनके उमरता बंदयाल साहब के अजीज कजन कुजन, तो उनकी सजा जो है ज़ियालक ने माफ नहीं की थी, तो आप भी इनकी सजा माफ कर दें, इसमें क्या है? और जो अभी जरदारी साहब जब सदर थे और FIA के DG होते थे अहमद रियाज शेख साबक, तो उनको सजा हो गई थी, तो सुबह को सजा होगी तो रात को इशा के बाद वो जो उन्होंने उनके जो सजा जो है वो माफ़ी दे दी थी उन्होंने। और रहमान मलिक को न्याय अदालत ने सजा दे दी थी, 3 साल अदम हाजिरी की बुनियाद पे अपने केस की पैरवी नहीं, पेश नहीं हो रहे थे अदालत में, तो उसकी भी सजा जो है वो मुअत्तल कर दी थी सदर आसफ अली जरदारी ने। तो भाई मेरे जरा ये भी चेक कर लें कि वो किसी एडवाइस पे उन्होंने किया था या अपने स्वाबदीदी इख्तियार के तहत किया था। और फिर जो जो मैंने अर्ज किया ना, एक तो ये है आइन का आर्टिकल 45, ये हुकूमत की एडवाइस के बगैर सदर ये नहीं कर सकते। और दूसरा एक CRPC है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, उसके तहत जैसे नवाज शरीफ की सजा जो है वो मुअत्तल कर दी थी पंजाब हुकूमत ने, तो उसका जो सेक्शन है 402, वो है रहम की अपील से मुतल्लक, कि जब मुलजिम को किसी को सजा हो जाती है, मुजरम को, तो फिर वो सदर को रहम की अपील भेज सकते हैं। वो 45 से अलग है, आईनी इख्तियार से अलग, वो कानूनी इख्तियार है। अगर ये रहम की अपील करते हैं फिर भी उसकी जो मंजूरी है वो हुकूमत ने देनी है और फिर समरी भेजनी है सदर को, फिर सदर ने उस पर अमल करना है या फिर वापस भेजना है 15 दिन के लिए, और दोबारा फिर वो समरी जाएगी, और फिर वो 10 दिन के अंदर अंदर अगर मंजूर नहीं होती तो फिर वो जो है वो कबीना का जो फैसला है वो नाफिज़ुल अमल जो है वो तसव्वुर किया जाएगा। भाई मेरे, जो चीज़ सदर के इख्तियार में ही नहीं है वो कैसे दे सकते हैं? ये इख्तियार मशरूत है आइन के आर्टिकल 48 से कि सदर ने जो भी काम करना है ऑन द एडवाइस ऑफ कैबिनेट या PM। बहरहाल ये मैं फिर एक दफ़ा ये मैं बता रहा हूँ आपको कि इमरान खान साहब पे मज़ीद जो है वो सख्तियाँ होने वाली हैं। सदर साहब का जो इज़्ज़त और वक़ार का मामला है वो खाक में मिलता हुआ नज़र आ रहा है, और इनके जो कारकुन हैं वो इस काबिल नहीं छोड़े जाएंगे कि वो सड़कों पे आके एहतजाज करें और कोई नया नौमी कर सकें। ये ऐसा नहीं होने दिया जाएगा। ये मैं पूरे वसूख के साथ बता रहा हूँ अपनी इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।